حدیث جناب زہرا کی کیا مصیبت ہے، ایک روایت سن کے روئی، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انتقال ہوا ہے مگر ابھی 3 دن نہیں گزرے، زہرا کے دل پہ زخم تازہ ہے، حسنین کے دل پہ زخم تازہ، ایک مسلمان صحابی ہے، میں زہرا کے پڑوس میں رہ رہا ہے، کیا دیکھ رہا ہے، زہرا کے گھر سے دھواں اٹھ رہا ہے، یہ پریشان ہو کے پوچھتا ہے کیا نبی کی بیٹی نے یہ حدیث نہیں سنی، اور جس کے گھر میں انتقال ہو جائے وہ 3 دن چولہا نہ جلائے، او محلے کے مسلمان آئے اسے کھانا دے اسے روٹی دے، کیا دیکھ رہا ہوں، علی جیسا نبی کا داماد ہے، زہرا جیسی بیٹی ہے، ابھی نبی کے رحلت کو 3 دن نہیں گزرے، یہ دعا کیوں اٹھ رہا ہے، گھر سے باہر آیا تاکہ زہرا سے سوال کرے، علی سے سوال کرے، اور جیسے اس گلی میں پہنچا جس گلی میں زہرا کا گھر تھا، کیا دیکھا، گھر پہ آگ لگی ہے، حسن و حسین رو رہے ہیں، دروازہ نہیں لایا بلکہ آگ لگا کر گئے، یہی زہرا کی مصیبت ہے، میرے اللہ اس زہرا کی مظلومیت کا واسطہ، آج ہمارے سارے گناہ بخش، آیا گربلا